الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله لا يستحي من الحق. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل پروگرام میں ہم نے اس سے پہلے آپ کو بتلایا تھا کہ کیسے وقت میں آپ مقاربت کریں, بیوی سے ملنے کا مناسب وقت کون سا ہے. آج کے اپیسوڈ میں ہم آپ کو بتلائیں گے وقفہ کتنا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ بھی بہت ضروری ہے. کوئی چیز کتنی ہی اچھی لگے ہمیں لیکن ہم اعتدال کے ساتھ اس کو استعمال نہ کریں تو وہ چیز آخر کار نقصان ہی پہنچاتی ہے. کھانا اچھا ہو, اچھا قورمہ بنا ہوا ہے, شاندار ڈشیں ہیں. ہماری خوراک دو روٹی کی ہے اور ہم روٹی پر روٹی کھائے چلے جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ کھانا اچھا ہے. ابھی کھا کر گئے تھے, پھر طبیعت ہو رہی ہے, پھر بیٹھ گئے, پھر کھانے لگے. ابھی اٹھ کر گئے تھے, پھر تھوڑی دیر کے بعد آ گئے, پھر کھانے لگے. نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ ہم اپنی موت کو دعوت دے رہے ہیں, ہم کھلواڑ کر رہے ہیں اپنی صحت سے. کھانا اچھا ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بار بار کھاتے رہیے. اس کا ایک وقت ہے, اس کا ایک وقفہ ہے. دن میں تین بار آپ کھا سکتے ہیں, اکثر لوگ تین ہی بار کھاتے ہیں. صبح ناشتہ کرتے ہیں, ناشتہ ناشتے ہی جیسا ہوتا ہے. ناشتے کے بارے میں عام طور پر جیسا ہے کہ ناشتہ بقدر بادام, اور بعض لوگ تو یوں کہتے ہیں کہ ناشتہ بقدر بادام نہ بقدر گودام. تو ناشتہ ہلکا ہی ہونا چاہیے. پھر دوپہر کا کھانا ہے, دوپہر کا کھانا کھانے کے انداز میں ہونا چاہیے. آپ کو بہت سارے کام کرنا ہے دوپہر میں. لنچ میں جانے کے بعد آپ کو کچھ دیر کے بعد کام پہ پھر سے کھڑا ہونا. کیا آپ کا جسم آرام کا مطالبہ نہیں کرے گا؟ کیا آپ کی آنکھیں سونے کا تقاضا نہیں کریں گی؟ ظاہر ہے کہ یہ سب کچھ ہوگا. تو کیا کرنا چاہیے؟ ہلکا لنچ کریں. شام کا کھانا, چونکہ اب کوئی کام نہیں ہے, فارغ ہیں, کھائیے لیکن بقدر گودام نہیں. ہلکا کھائیں لیکن پروٹین سے, وٹامن سے اور دیگر ضروری عناصر سے وہ کھانا پر ہونا چاہیے. آپ کا جسم جتنی انرجی کی ضرورت محسوس کر رہا ہے وہ انرجی تو اسے ملے, لیکن اس کے حاصل کرنے کے لیے گھنٹوں اسے چکی چلانا پڑے, ایسا مت کیجیے. اپنے معدے کو تھوڑا سا آرام بھی دیجیے تو یہ آپ کے لیے زیادہ مفید ہوگا. اگر یہ بات آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے تو یہ مسئلہ بھی آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ جس کو ہم جمع کہتے ہیں, مقاربت مباشرت یا جمع جس کا نام رکھا گیا ہے, یہ چیز بظاہر بہت اچھی ہے, لذت بخش ہے, اچھی لگتی ہے. لیکن اگر آپ اس کو اعتدال کے راستے سے ہٹ کر ہر دن لینا شروع کر دیں گے تو یہ آپ کے لیے وبال جان بن جائے گا. اسی لیے علماء کرام نے, اطباء حضرات نے اس سے متنبہ کیا ہے. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کثرت جمع زندگی کی جوت کو بجھا دیتا ہے. آپ اس عظیم فلاسفر اور عالم کی اس بات کو اچھی طرح سے سمجھیں. زندگی کی جوت کو بجھا دیتا ہے, چہرے کے آب کو جو دمکتا رہنا چاہیے پھیکا کر دیتا ہے, کھال لٹکنے لگتی ہے, بدل جھولنے لگتا ہے, آدمی کسل مند ہو جاتا ہے, کسی کام کو کرنے کی اس کی اچھا نہیں ہوتی, دماغ میں ایک ہی طرح کے خیالات بسے رہتے ہیں. اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایک وقت آتا ہے کہ راشا ہاتھ پیر ہلنے لگتے ہیں, سر ڈگ ڈگانے لگتا ہے, دل دماغ آزائے رئیسہ اس کے متاثر ہو جاتے ہیں. اور یہ سب ہوا کیسے؟ ایک لذت بخش چیز تھی, اس میں اعتدال نہیں رکھا آپ نے. کثرت کسی بھی چیز کی یہ نقصان دینے والی ہوتی ہے. آپ نے نام سنا ہوگا بو علی سینا. بو علی سینا بہت عظیم نام ہے, خاص طور سے طب کی دنیا میں بہت ساری چیزوں کا موجد ہے, بہت بڑا عالم, تفسیر کا, فقہ کا, اصول کا, طب کا. آج تک اس کی کتابیں القانون وغیرہ اطباء پڑھ کر اس کو طبیب بنتے ہیں.
آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی مہارت کا اور اس کی دقت نظر کا عظیم رجال میں شمار ہوتا ہے. ماہرین فن میں اس کا نام بڑی عزت سے لیا جاتا ہے. لیکن آپ جانتے ہیں اس کی موت کیسے ہوئی؟ آپ جانتے ہیں کہ بہت کم عمری میں وہ دنیا سے چلا گیا. سن کر تعجب ہوگا آپ کو، اس کی موت کے اسباب پر لوگوں نے بحث کی اور یہ بات بتلائی، کوئی اور چیز نہیں تھی، کثرت جماع یہی سبب تھا اس کی موت کا. ویسے تو اسلامی عقیدہ تو یہی ہے کہ ہر ایک آدمی اپنے وقت پر دنیا سے جاتا، وقت سے پہلے کوئی نہیں مرتا. لیکن بعض موتوں کے بارے میں ہماری زبان سے یہ بات نکل جاتی ہے کہ بے وقت مر گیا. ابو علی سینا کے بارے میں بھی اس طرح کے الفاظ لوگوں نے لکھے کہ بے وقت مارا گیا. اور سبب اس کا کیا تھا؟ کثرت جمع، عورتوں سے بہت زیادہ مقاربت اور بہت زیادہ مباشرت، یہی سبب تھا اس کی زندگی کے چراغ کے گل ہونے کا، حالانکہ خود ماہر فن تھا. یہ ساری باتیں جس کا خیال اس کو رکھنا چاہیے اس نے اپنی کتابوں میں لکھی، لیکن معلومات سے کیا ہوتا ہے، لکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ جب ہم اس پہ عمل نہ کریں تو حاصل تو کچھ بھی نہیں ہے. کسی بھی چیز کا حسن، کسی بھی چیز کی قیمت اس کے اعتدال میں ہے، توازن میں ہے. توازن اگر بگڑ جائے تو صحت حاصل نہیں ہوتی، بیماری ملتی ہے. بادام بہت مفید چیز ہے. ایسے ہی زندگی کے اور بہت ساری چیزیں، کھانا زندگی کے لیے بہت ضروری ہے، پینا بہت ضروری ہے. بعض قوت اور شباب آور چیزیں ہیں، لیکن اگر آپ اس چیز کی کثرت کرنے لگ جائیں، ہر وقت بادام ایک آدمی کھاتا رہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بہت قوی ہو جائے گا، دماغ اس کا بہت مضبوط ہو جائے گا؟ نہیں، بلکہ وہ بے وقت مر جائے گا. ایسے ہی اور دوسرے کام ہیں. تو کسی بھی چیز کا حسن اعتدال اور توازن میں ہے. مقاربت، جمع، اس میں بھی اعتدال ملحوظ رکھنا چاہیے، اعتدال سے نہیں پھرنا چاہیے، توازن سے الگ نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ توازن کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ آپ مقاربت کرتے ہیں، مباشرت کرتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے مفید ہے، آپ کی صحت کے لیے، آپ کی زندگی کے لیے. ایک اور بات، علامہ ابن القیم کا میں نے ذکر کیا تھا. علامہ ابن القیم کی کتاب الطب النبوی، زاد المعاد، طب کے بارے میں جو باتیں انہوں نے لکھی ہیں آج تک وہ باتیں درست مانی جاتی ہیں. انہوں نے ایک جگہ لکھا کہ کنواں آپ نے بنایا بہت اچھا، لیکن اس سے پانی نکالنا آپ بند کر دیں تو اچھا بہترین میٹھے پانی کا کنواں سڑ جائے گا، خراب ہو جائے گا. یہ مثال آپ نے دی تھی کہ اگر کوئی آدمی جمع نہ کرے، شادی نہ کرے، عورتوں سے الگ رہے، تو یہ قوت جو اللہ رب العزت نے اس کو دی ہے، یہ قوت خراب ہو جائے گی. بالکل اس کی مثال دیے کنویں سے، جس کا پانی نکالنا آپ نے بند کر دیا تو وہ کنواں سڑ جائے گا، اور اس کنویں سے آپ جتنا بہتر پانی نکالتے رہیں گے اتنا ہی اس میں تازگی اور مٹھاس بڑھتی رہے گی. اس وقت لے رہے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک، پھر آتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل کے اس پروگرام میں. بریک پہ جانے سے پہلے ہم آپ کو بتلا رہے تھے کہ وقفہ کیا ہونا چاہیے، یعنی کتنا وقت ہمیں ایک مقاربت سے دوسری مقاربت کے درمیان رکھنا چاہیے، کتنے وقفے میں ہمیں عورت سے ملنا چاہیے. اور ہم نے چند بنیادی باتیں اس کے تعلق سے بیان کی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کا جواب بڑا دشوار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عمر، خوراک، آب و ہوا، صحت و تندرستی، ان تمام چیزوں پر جواب مختلف ہو جاتا ہے. ہر ایک آدمی کے لیے ایک ہی جواب دینا بڑا دشوار اور مشکل ہے، اسی لیے اس پر اتفاق نہیں ہو پایا. لیکن اسلامی بنیادیں اگر ہم دیکھیں تو علماء کرام نے اس سلسلے میں ایک ہفتہ اور
چار دن. علامہ غزالی رحمت اللہ علیہ العلوم میں چار دن کی وکالت کرتے ہیں کہ کم سے کم چار دن کا وقفہ ہونا چاہیے ایک ملاب سے دوسرے ملاب تک. اور اس کی وجہ یہ بتلاتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے چار تک عورتوں کی اجازت دی ہے, تو ایک بار کے بعد چوتھے دن باری آنی چاہیے ایک عورت کی, تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ کم سے کم چار دن کا وقفہ رکھنا چاہیے. ایک اور حدیث, وہ بخاری مسلم کی حدیث ہے, اس میں جمعے کے دن جمعے کی رات غسل کرنے بلکہ غسل جنابت کرنے کا ذکر کیا گیا. من غسل واغتسل, ان الفاظ میں بھی یہ روایت آئی کہ جو آدمی غسل کرے اور غسل کرائے یعنی اپنی بیوی کو بھی, تو اس سے لگتا ہے کہ ہفتے میں ایک بار ہونا چاہیے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ بھی اندازے ہیں اور ہر ایک آدمی کے لیے یہ درست نہیں ہے. اگر آدمی صحت مند ہے, جوان ہے, بہترین آب و ہوا میں رہتا ہے, تو اس آدمی کے لیے دوسرے تیسرے دن مل لینا کوئی بری بات نہیں ہے, نقصان دہ نہیں ہے. لیکن ایک آدمی عمر کے اعتبار سے 40-50 سال کا ہو گیا, آب و ہوا اچھی نہیں ہے, خوراک بھی بہتر نہیں ہے, ایسے میں اگر وہ آدمی روزانہ ملے گا تو دن بدن اپنی زندگی کی جوت کو بجھانے میں کوشش اور محنت کرے گا, اس کے لیے مناسب نہیں ہے. تو اب صحیح جواب اس کا کیا ہے, جب جسم آپ کا مطالبہ کرے, کیسہ منی آپ کا بھرا ہوا ہو, آپ کا جسم آپ سے مطالبہ کرے ملاب کا, اور دوسری طرف بھی دوسرا فریق بھی آپ کا اس کا خواہش مند ہو, تو آپ ملاب کریں. آپ کی طبیعت نہیں چاہ رہی ہے, زبردستی اس کو طبیعت کو آپ منا رہے ہو, ماحول بنا رہے ہو, خیالات پیدا کر رہے ہو, ایسی تصویریں اور ایسی فلمیں دیکھ رہے ہو جس کی وجہ سے آپ کی طبیعت اس کے لیے آمادہ ہو جائے, یہ مصنوعی طریقے درست نہیں ہیں. طبیعت اپنے آپ آمادہ ہو آپ کی, تبھی آپ کو مقاربت کرنی چاہیے. اور اگر آپ کی طبیعت جب چاہتی ہے تب مقاربت کرتے ہیں تو آپ کی صحت بنی رہے گی, آپ صحت مند رہیں گے زندگی بھر, اور آپ کا فریق ثانی آپ کی بیوی آپ کی زوجہ یہ بھی صحت اور تندرستی کے ساتھ رہے گی. ایک بات اور اس کے تعلق سے بتاتا چلوں, جہاں آپ کو اپنا خیال رکھنا ہے وہیں عورت کا بھی خیال رکھنا ہے. عورت کا خیال رکھنا ہے کہ جب وہ مطالبہ کرتی ہے تو آپ کو منع نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر کوئی عورت ایسی ہو کہ روز روز مطالبہ کرے تو آپ کیا کریں گے, آپ تو اپنی صحت کو گن لگا لیں گے. تو آپ کو چاہیے اس کا علاج کرائیں, علاج ہے اس کا, اس کا علاج بہت مناسب ہے اور ہو جاتا ہے, کچھ ہی دنوں میں طبیعت نارمل ہو جاتی ہے, تو آپ علاج کرائیں اس کا. یا آپ کی طبیعت ایسی ہے وہ منع کرتی ہے اور آپ روز روز تیار ہو جاتے ہیں, تو آپ کو اپنا علاج بھی کرانا چاہیے. آپ بیمار ہیں, یہ مان لیجئے آپ بیمار ہیں, یہ نہ سوچیں کہ آپ بڑے تندرست ہیں, بڑے توانا ہیں, بڑے جوان ہیں, اور یہ جوانی کا تقاضا ہے اور اس سے آپ کو کوئی صحت و تندرستی مل رہی ہے. نہیں, آپ کی صحت و تندرستی برباد ہو رہی ہے. آپ کسی ماہر حکیم تجربہ کار کے پاس جائیے یا ہومیوپیتھ کے پاس جائیے اور اس سے مشورہ کیجئے, معاملہ ایسا ہے کیا کروں میں, آپ کو وہ مناسب ٹریٹمنٹ دے گا اور آپ کی طبیعت اعتدال پہ آ جائے گی. دونوں کا خیال رکھنا ضروری ہے, اپنا بھی خیال رکھیں اس کا بھی رکھیں, لیکن اگر اس کی طرف سے کبھی مطالبہ ہوتا ہے تو اسے منع نہ کریں بلکہ اس کے مطالبے کو پورا کرنے کی کوشش کریں کہ یہ آپ کے اوپر حق ہے. اب آئیے ذرا سا یہ دیکھ لیتے ہیں, اگر آپ نے اس بات کا خیال نہیں رکھا وقفہ کیا ہونا چاہیے اور روز روز آپ لذت لینے بیٹھ گئے, آپ کا بدن ڈھیلا ہو جاتا ہے, جھولنے لگتا ہے بدن, کھال لٹکنے لگتی ہے, چہرے پر جھریاں آ جاتی ہیں, پیشانی پر شکن پڑنے لگتی ہے, آنکھیں اندر دھسنے لگتی ہیں اور آنکھوں کے نیچے کے حصے میں کالا داغ
نمایاں ہو جاتا ہے. یہ علامت ہے اس بات کی کہ آپ کثرت جماع کے شوقین ہیں اور یہ اس کے تحفے ہیں. کثرت جماع کا یہ تحفہ ہے جو آپ کو مل رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ کوئی آدمی نہیں چاہتا کہ اس کا بدن جھول جائے, ڈھیلا ڈھالا ہو جائے, آنکھوں کے نیچے گڈھے ہو جائیں, جگہ جگہ دھبے ہو جائیں. کوئی بھی نہیں چاہتا. جب نہیں چاہتا تو اس سے توبہ کرے, کثرت جمع سے اعتدال برتے. دوسرا جو اثر اس سے ہوتا ہے, قوتیں کمزور ہو جاتی ہیں. قوتیں سننے کی, دیکھنے کی, چکھنے کی, یہ ساری قوتیں جو اللہ رب العزت نے رکھی ہیں ہمارے اندر, یہ قوتیں کمزور ہو جاتی ہیں. ہم وزن اٹھانے کے لائق نہیں رہتے, سنائی کم دینے لگتا ہے, دکھائی کم دینے لگتا ہے, چشمہ لگ جاتا ہے ہم کو وقت سے پہلے, اور ہماری سماعت میں ثقل پیدا ہو جاتا ہے. بہت مشکل سے ہم سن پاتے ہیں. یہ کثرت جمع کی وجہ سے ہو جاتا ہے. تیسری بات جو اس سے پیدا ہوتی ہے, رطوبتیں خشک ہو جاتی ہیں, بدن روڑا روڑا ہو جاتا ہے. ہر وقت ہاتھ پیروں میں خشکی رہتی ہے. اگر آپ تیل یا کوئی کریم استعمال نہ کریں تو لگے گا کسی دھول مٹی میں لوٹ کر آ رہے ہیں آپ. یہ کثرت جمع سے ایسی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے, دماغ کمزور ہو جاتا ہے. پہلے جتنا یاد رکھتے تھے آپ, اب نہیں رہتا یاد. یاد تو آپ جلدی کر لیتے ہیں لیکن بھول بھی جلدی جاتے ہیں. یہ کثرت جمع سے ایسی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. روح نفسانی تحلیل ہونے لگتی ہے, جو ہمارے اندر پائی جاتی ہے, جس کو ہم اچھا شکتی کہیں, یہ کمزور ہو جاتی ہے. راشا تشنج, لرزہ بدن میں, کپ کپی, اپنے آپ بیٹھے بیٹھے کبھی کبھی ہونے لگتی ہے. کبھی ہاتھ ہلنے لگتے ہیں. کوئی چیز پکڑ کے تولتے ہیں تو ہاتھ ہلتا ہے, کوئی چیز سیتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں تو ہاتھ لرزش کرنے لگتا ہے. اور آپ ہاتھ ایسے کر کے رکھیں تو آپ کے ہاتھ میں اچھی خاصی لرزش ہونے لگتی ہے. آپ تھوڑی دیر, ایک منٹ بھی آپ ہاتھ انگلی لائے بغیر نہیں رکھ سکتے. یہ سب کثرت جمع سے ہونے لگتا ہے. سنائی کم دیتا ہے, کمر میں درد رہنے لگتا ہے, گردے میں درد رہتا ہے, معدہ اور دل ہمارا دونوں کمزور ہو جاتے ہیں. دل دھڑک رہا ہے, کیا ہو گیا؟ دل دھڑک رہا ہے. دل تو سب کا دھڑک رہا ہے بھائی, اگر دل نہیں دھڑکے گا تو مر نہیں جائیں گے. نہیں, لیکن ان کا دل دھڑک رہا ہے اتنی زور سے کہ ان کو سنائی دے رہا ہے. دل سب کا دھڑکتا ہے لیکن سب کو سنائی نہیں دیتا, لیکن ان کا اتنی تیزی سے دھڑکتا ہے کہ ان کو سنائی دیتا ہے, محسوس ہوتا ہے. اور یہی حالت دل کی ہو جاتی ہے, اور یہی حالت معدے کی ہو جاتی ہے. کچھ بھی کھاتے ہیں ہاضمے میں نہیں آتا. جب تک کوئی دوا نہ کھائیں, گولی نہ کھائیں, چورن نہ کھائیں, تب تک کوئی چیز ہضم نہیں ہوتی. اور یہ جتنی بھی چیزیں ہم نے ذکر کی ہیں, اس میں سے آدھی بھی اگر کسی کو ہو جاتی, ایک بیماری بھی اس میں ہو جاتی ہے تو یہ بہت ہے. جمع کرنے میں اعتدال رکھنا چاہیے, مقاربت کرنے میں اعتدال رکھنا چاہیے, اور روز روز لذت کوشی کی عادت نہیں ڈالنی چاہیے. جہاں تک ممکن ہو اس کو ایوائڈ کریں. جب تک ہمارا جسم خود مطالبہ نہ کرے اس کا, تب تک ہم اس کے لیے تیار نہ ہوں. اگر آپ جسم کے مطالبے کے مطابق چلیں گے تو آپ اچھے رہیں گے, آپ اپنے دماغ اور نفس کے مطالبے کے تحت چلیں گے تو آپ خرابی اٹھائیں گے. ناظرین, یہاں ہم پہنچتے ہیں اپنے اس شمارے کے اختتام پر. ہم رخصت ہوتے ہیں. اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو مزید معلومات فراہم کریں گے اور مزید کچھ ہدایتیں بتلائیں گے آپ کی جنسی زندگی کے تعلق سے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.